نعرہ سلام چاند تاروں کی شان جمالی میں تو سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو خوش خوش میں تو بالی بالی میں تو تہنی تہنی میں تو ڈالی ڈالی میں تو بوٹے بوٹے میں گل گل میں بو بو میں تو اللہ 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 سبز پوشان گلشن سرے آپ جو نرگسوں نسترن یاسمن نازبو مشک بیزان دشت ختن چار سو طائران چمن خوش نوا خوش گلو کہتے ہیں آپ شبنم سے کر کے وضو اللہ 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 یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے ہاں مگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے جس کی ہر ایک ادا تجھ کو مرغوب ہے تیرا محبوب وہ اس کا محبوب تو اللہ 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 داخل ممکن نہیں تیرے اسرار میں کس کو یارا بھلا تیری سرکار میں کس کو تابع سخن تیرے دربار میں حسن یوسف تو بک جائے بازار میں اور نفس نبی کا خریدار تو اللہ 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 جیت کس کو میسر تیری ذات کی لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی اور محمد سے کی تو بدو گفتگو اللہ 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 دید کس کو میسر تیری ذات کی لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی اور محمد سے کی دو بدو گفتگو اللہ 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 گفتگو کب خدائی کے لاتے میں تھی کب بھلا کبریائی کے لہجے میں تھی کب تکبر بڑائی کے لہجے میں تھی یا تو ہر بات بھائی کے
لجے میں تھی آ رہی تھی نبی کو اخوات کی بو اللہ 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 تھی محمد کو حیرت یہ کیا راز ہے یا تو کوئی نہ یار اور نہ دم ساز ہے پھر یہ ہے کون یہ کس کی آواز ہے یہ تو کچھ میرے بھائی کا انداز ہے اے خدا سچی بتا یہ علی ہے کہ تو اے خدا سچی بتا یہ علی ہے کہ تو اللہ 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 کیا علی ہم سے پہلے یہاں آ گئے توڑ کر سب حدود مکان گئے یا میرے ساتھ ہی مثل جاگے چھوڑ آئے کہاں تھے کہاں گئے اللہ اللہ میں ہے اتنا علو اللہ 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 جبرائیل اپنے پر دیکھتے رہ گئے شان سیر بشر دیکھتے رہ گئے گرد راہ سفر دیکھتے رہ گئے تا بہت نظر دیکھتے رہ گئے اور محمد روانہ ہوئے سوئے ہو اللہ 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 ہر فضیلت محمد کے گھر بھیج دی تھی جو شیخ خوب سے خوب تر بھیج دی ان کے بھائی کو تیرے دو سر بھیج دی اور ملک سے پھر اس کی خبر بھیج دی لاپتہ کی صدا ابھی ہے چار سو اللہ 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 تیری ذات ذوالجلال شرک پر تھے جو صدیوں سے اپنے اٹل جن کا نعرہ احد میں تھا لا حبل دیکھ کر تیرے حیدر گرے منہ کے بل اور کہنے لگے خوف سے ہی لجو اللہ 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 جن کو اپنے بزرگوں سے پستی ملی علم و عرفان کی فاقہ مستی ملی دین و ایمان کی تنگ دستی ملی اپنے اجداد سے بت پرستی ملی ان کی محفل میں بھی آج ہے چار سو اللہ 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 چاند تاروں کی شان جمالی میں تو